कायदा नंबर चार, इस कायदे का नाम है खिफना बेना वाला कानून। क्या नाम है? खिफना बेना वाला कानून। कानून सुनिए भाई, हर वो वाओ, क्या हर वो वाओ जो मकसूर हो, हर वो वाओ जो मकसूर हो, और या मुतलकन, मुतलकन से मुराद खा वो या मकसूर हो, मफ्तू हो या मज़मूम हो। वाओ के लिए शर्त है वाओ मकसूर होनी चाहिए, या के लिए ये शर्त नहीं, या मकसूर आ जाए, मफ्तू आ जाए, मज़मूम आ जाए, जैसे भी आ जाए, हर वो या जो मकसूर हो, खवेफना के अंदर मकसूर है कि नहीं, हर वो या जो मकसूर हो, हर वो वाओ, क्या हर वो वाओ जो मकसूर हो, और या मुतलकन, मुतलकन से मुराद खा वो या मकसूर हो, मफ्तू हो या मज़मूम हो। फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में अलिफ होकर गिर गई हो तो उसके पा कलिमा को हरकत कसरा की देते हैं वजूबन, जैसे खिफना बेना, जैसे ये असल में खवीफना बयाना थे, ये असल में क्या थे? खवीफना। बताओ जमा मुअन्नस का माजी है या नहीं? माजी है, मारूफ है, मजहूल है, क्या बन रहा है ये हफ्ता अक्साम में से? अजवफावी है। तो देख ले वाओ जो है फेल माजी मारूफ में है, सुलासी मुजर्रद में है, अजवफ में है, हर वो वाओ जो मकसूर हो और या मुतलकन, समझ आ गई? मुतलकन से मुराखा वो या मकसूर हो, मफ्तू हो या मज़मूम हो। फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में अलिफ होकर, देखो जी खवेफना तो खाफना बन गया कि नहीं, केड़ा कानून जारी होया? हया फरमाओ, काला बा वाला कानून। कौन सा कानून है? काला बा वाला। मुतहर्रिक है इसका मा कबल मफ्तू है, वाओ को अलिफ से तब्दील कर दिया, खवेफना से क्या बन गया? काफना। या आना, या मुतहर्रिक मा कबल मफ्तू है, काला बा वाले कानून के मुताबिक या को अलिफ से या आना तो की बन गया? बाना। दो साकन इकट्ठे हो गया कि नहीं? और दो साकनों का इकट्ठा पढ़ना क्या है? शकील है। अब ये इल्तिकाए साकिन है अला हद्दी ही, अला गैर हद्दी ही, अला गैर हद्दी ही है। बताओ काफना इसके अंदर कितनी शर्तें नहीं पाई जा रही? एक नहीं पाई जा रही, दो पाई जा रही है, और एक अव्वल साकिन मद्दा और कलिमा, अव्वल साकिन मद्दा और कलिमा, लेकिन दूसरा साकिन जो है वो मुदगम, मुदगम नहीं है। तो अब ये हालत वक्फ की है या वसल की? हालत वसल है, अव्वल साकिन मद्दा है या नहीं? मद्दा, तो इसका गिराना क्या है? वाजिब है। तो खाफना से क्या बना? खाफना। बाना से क्या बना? बाना। ये वाओ सुलास माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में अलिफ होकर गिर गई है, गिरी के नहीं? आ अलिफ हुई थे, गिर गई। बयाना के अंदर क्या है? बाना। बाना से क्या बन गया? बाना। तो ये या फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में, माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में अलिफ होकर गिर गई है। अब आना जा, गिर गई कि नहीं? गिर गई। आप क्या करेंगे? इसके फा कलिमा को हरकत कौन सी देंगे? कसरा की देंगे। तो ये क्या बनेगा फिर? खफना से खिफना, बाना तो बेना। सुनिए कायदा फिर, हर वो वाओ जो मकसूर हो और या मुतलकन, और या मुतलकन, मुतलकन, मुतलकन से मुराद खा वो या मकसूर हो, मफ्तू हो या फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में अलिफ होकर गिर गई हो तो उसके फाकर में को हरकत कसरा की दे देते हैं, जैसे खिफना बेना, जैसे खिफना बेना, जो असल में खवीफना बयाना थे, जो असल में खवीफना बयाना थे, बयाना थे। इन मिसालों में वाओ और या मुतहर्रिक हैं, इनका माकबल मफ्तू है, वाओ और या को अलिफ से, काला बा वाले कानून के मुताबिक वाओ और या को अलिफ से, खवीफना से खाफना, बयाना से बाना बन गया, फिर दो साकिन इकट्ठे हो गया, फिर दो साकिन इकट्ठे हो गया। तो वजह के कायदा नंबर दो, इल्तिकाए साकिन आने वाले कानून के मुताबिक अव्वल साकिन मद्दा को गिरा दिया तो खाफना से खफना, बाना से बाना बन गया। फिर इसी कानून के मुताबिक आज आप पढ़ी जाने, फिर इसी कानून के मुताबिक पहले साकिन को हरकत कसरा की दे दी तो ये खफना से खिफना, बाना से बेना बन गया। एवं इधर तालील जारी करनी जो कुलना तुलना दे, समझ आ गई कि नहीं? हर वो वाओ जो हर वो वाओ जो मफ्तू हो या मज़मूम हो, फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद अजवफ में, फेल माजी मारूफ अजवफ में, सुलासी मुजर्रद अजवफ में क्या हो गई हो? अलिफ होकर गिर गई हो तो उसके फा कलिमा को हरकत ज़म्मा की दे देते हैं वुजूबन, जैसे कुलना बोलना, जो असल में कवलना तवलना थे, जो असल में इन मिसालों में वाओ, इन मिसालों में वाओ मुतहर्रिक है, इसका मा कबल मफ्तू है, काला बा वाले कानून के मुताबिक
واؤ کو الف سے تبدیل کر دیا تو یہ قولنا سے کالنا تبلنا سے تالنا بن گئے، پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے، پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے اکٹھے ہو گیا اجوف کے قاعدہ نمبر دو التقائے ساکنان والے قانون کے مطابق اول ساکن مدہ کو گرا دیا تو کالنا سے کلنا تالنا سے تالنا بن گیا، پھر اسی قانون کے کلنا تلنا والے پھر اسی قانون کے مطابق فا کلمہ کو حرکت کون سی دے دی زمہ کی دے دی تو کلنا سے کلنا تلنا سے تلنا بن گیا، یہ قانون بھی آپ کا پورا ہو گیا۔ قاعدہ نمبر چار، اس قاعدے کا نام ہے خفنا بینا والا قانون۔ کیا نام ہے؟ خفنا بینا والا قانون۔ قانون سنیے بھائی، ہر وہ واؤ کیا ہر وہ واؤ جو مقصور ہو، ہر وہ واؤ جو مقصور ہو اور یا مطلقن، مطلقن سے مراد خواہ وہ یا مقصور ہو مفتو ہو یا مضمون ہو، واؤ کے لیے شرط ہے واؤ مقصور ہونی چاہیے، یا کے لیے یہ شرط نہیں، یا مقصور آ جائے مفتو آ جائے مضموم آ جائے جیسے بھی آ جائے، ہر وہ یا جو مقصور ہو، خفنا کے اندر مقصور ہے کہ نہیں، ہر وہ یا جو مقصور ہو، ہر وہ واؤ کیا، ہر وہ واؤ جو مقصور ہو اور یا مطلقن، مطلقن سے مراد خواہ وہ یا مقصور ہو مفتو ہو یا مضموم ہو، فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں الف ہو کر گر گئی ہو تو اس کے پا کلمہ کو حرکت کسرہ کی دیتے ہیں وجوباً، جیسے خفنا بینا، جیسے یہ اصل میں خفیفنا بیانہ تھے، یہ اصل میں کیا تھے، خفیفنا بتاؤ جمع مؤنث کا ماضی ہے یا نہیں، ماضی ہے، معروف ہے مجہول ہے، کیا بن رہا ہے یہ ہفتہ اقسام میں سے اجوف ماضی ہے، تو دیکھ لیں واؤ جو ہے فعل ماضی معروف میں ہے، ثلاثی مجرد میں ہے، اجوف میں ہے، ہر وہ واؤ جو مقصور ہو اور یا مطلقن، سمجھ آ گئی، مطلقن سے مراد وہ یا مقصور ہو مفتو ہو یا مضموم ہو، فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں الف ہو کر، اے ویکھو جی خفنا تو خافنا بن گیا کہ نہیں، کیڑا قانون جاری ہویا، حیا فرماؤ، کالا باع والا قانون، کون سا قانون ہے، کالا باع والا قانون، متحرک ہے اس کا ما قبل مفتو ہے، اس واؤ کو الف سے تبدیل کر دیا، خفنا سے کیا بن گیا خافنا، با یا آنا، یا متحرک ما قبل مفتو ہے، کالا با والے قانون کے مطابق یا کو الف سے با یا آنا تو کی بن گیا با آنا، دو ساکن اکٹھے ہو گیا کہ نہیں، اور دو ساکنوں کا اکٹھا پڑھنا کیا ہے شکیل ہے، اب یہ التقاء ساکن ہے علی حدی ہی علی غیر حدی ہی علی غیر حدی ہی ہے، بتاؤ خافنا اس کے اندر کتنی شرطیں نہیں پائی جا رہی، ایک نہیں پائی جا رہی، دو پائی جا رہی ہیں اور ایک اول ساکن مدہ اور کلمہ، اول ساکن مدہ اور کلمہ، لیکن دوسرا ساکن جو ہے وہ مدغم ہے، مدغم نہیں ہے، تو اب یہ حالت وقف کی ہے یا وصل کی، حالت وصل ہے، اول ساکن مدہ ہے یا نہیں مدہ، تو اس کا گرانا کیا ہے واجب ہے، تو خافنا سے کیا بنا خفنا، بانا سے کیا بنا بانا، یہ واؤ ثلاثی ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں الف ہو کر گر گئی ہے، گری کہ نہیں، اے الف ہوئی تھے اچھے گر گئی، بیانا کے اندر کیا ہے بانا، بانا سے کیا بن گیا بانا، تو یہ یا فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں، ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں الف ہو کر گر گئی ہے، اب آنا چاہیے گر گئی کہ نہیں گر گئی، آپ کیا کریں گے اس کے فا کلمہ کو حرکت کون سی دیں گے کسرہ کی دیں گے، تو یہ کیا بنے گا پھر خفنا سے خفنا بانا تو بیرنا، سنیے قاعدہ پھر، ہر وہ واؤ جو مقصور ہو اور یا مطلقن اور یا مطلقن، مطلقن، مطلقن سے مراد خواب ہو یا مقصور ہو مفتو ہو یا فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں الف ہو کر گر گئی ہو تو اس کے پا کلمہ کو حرکت کسرہ کی دے دیتے ہیں، جیسے خفنا بینا، جیسے خفنا بینا جو اصل میں خفیفنا بیانہ تھے، جو اصل میں خفیفنا بیانہ تھے، خفیفنا بیانہ تھے، ان مثالوں میں واؤ اور یا متحرک ہیں، ان کا ما قبل مفتو ہے، واؤ اور یا کو الف سے کالا با والے قانون کے مطابق واؤ اور یا کو الف سے خفیفنا سے خافنا بیانہ سے بانا بن گیا، پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے، پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے، تو اجوف کے قاعدہ نمبر دو التقاء ساکنین والے قانون کے مطابق اول ساکن مدہ کو گرا دیا تو خافنا سے خفنا بانا سے بانا بن گیا، پھر اسی قانون کے مطابق آج جڑا آپ پڑھی جانے ہیں، پھر اسی قانون کے مطابق پہلے ساکن کو حرکت سترہ کی دے دی تو یہ خفنا سے خفنا بانا سے بینا بن گیا، ایویں ادھر تالیل جاری کرنی جو کلنا تلنا دے وچ، سمجھا گی کہ نہیں، ہر وہ واؤ جو
ہر وہ واؤ جو مفتو ہو یا مضموم ہو. فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد اجوف میں, فعل ماضی معروف اجوف میں, ثلاثی مجرد اجوف میں کیا ہو گئی ہو, علی بوکر گر گئی ہو, تو اس کے فا کلمہ کو حرکت ضمہ کی دے دیتے ہیں مجوبن, جیسے قولنا قولنا جو اصل میں قولنا قولنا تھے, جو اصل میں ان مثالوں میں واؤ, ان مثالوں میں واؤ متحرک ہے, اس کا ما قبل مفتو ہے. کالا با والے قانون کے مطابق واؤ کو علی سے تبدیل کر دیا تو یہ قولنا سے کالنا تبولنا سے تالنا بن گئے, پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے, پھر دو ساکن اکٹھے ہو گئے, اکٹھے ہو گئے. اجوف کے قاعدہ نمبر دو, التقائے ساکنان والے قانون کے مطابق اول ساکن مدہ کو گرا دیا تو کالنا سے کلنا تالنا سے تلنا بن گیا, پھر اسی قانون کے کلنا تلنا والے, پھر اسی قانون کے مطابق فا کلمہ کو حرکت کون سی دے دی, ضمہ کی دے دی, کلنا سے کلنا تلنا سے تلنا بن گیا. یہ قانون بھی آپ کا پورا ہو گیا.